सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम, अस्सलाम वालेकुम। प्रोग्राम में मैं सुमैया रिजवान आपको वेलकम कहती हूँ। नाज़रीन, मुल्की सियासी मंजरनामे में आजकल सिर्फ एक ही गुफ्तगू है और वो गुफ्तगू है कि तहरीक अदम एतमाद कामयाब होगी या फिर नाकाम होगी। और ये गुफ्तगू और ये मौजूए बहस हर महफिल में है, चाहे वो सियासी हलकों की महफिल हो, चाहे आम आदमी के हर घर के ड्राइंग रूम की। शायद आजकल यही मौजूए बहस है कि मुल्क में आखिर होने क्या जा रहा है। ज़ाहिर मुलाकातें ज़ोरों पर हैं और आज जो मुलाकात हो रही है वो बड़ी अहम है, सबकी नज़रें उस पर हैं और वो हैं दो बड़े करीबी साथी इमरान खान के, जो कि आजकल नाराज़ हैं, और वो हैं जहांगीर तरीन और दूसरे हैं अलीम खान। अलीम खान की मुलाकात हो रही है जहांगीर तरीन से और जो मामला है वो है पंजाब का वजारत आला का मामला। तो क्या पहले तब्दीली पंजाब में लाई जाएगी? जब मुल्क में हुकूमत बनाई जानी होती है तो पंजाब में जो भी हुकूमत बनती है वो बड़ी अहम होती है। कहते हैं कि जो पंजाब में हुकूमत बना लेता है उसी की हुकूमत होती है मरकज़ में। तो क्या यहाँ जब तब्दीली आएगी तो ये समझा जाए कि मरकज़ में भी तब्दीली आ जाएगी? इसी पर हम बात करेंगे। ख़ास तौर पर जो आज की मुलाकात है उससे निकल के क्या आ रहा है, क्या वाकई वज़ीर आज़म थोड़ा सा घबरा गए हैं? पर हम बात करेंगे। हमें सबसे पहले ज्वाइन करें हमारे मेहमान, मुझे ब्यूरो चीफ लाहौर बाबर डोगर साहब ज्वाइन करें, उनको भी हम वेलकम कहेंगे। कराची स्टूडियो से हमारे साथ हैं सीनियर सहाफ़ी, तजियाकार और बोल न्यूज़ के एडिटर इन चीफ लज़ीज़ लगारी साहब को भी हम वेलकम कहेंगे। आप दोनों का शुक्रिया। बाबर साहब, क्या खबर है आपके पास? ये जो बड़ी अहम मुलाकात हो रही है इससे क्या निकल के आ रहा है? क्योंकि इससे पहले जो अलीम खान की मुलाकात हुई नून लीग से, वहाँ से भी उनको ऑफ़र की गई थी, तो क्या उसी ऑफ़र पर आज की मुलाकात में बात होगी? देखिए, अलीम खान काफी अरसे से नून लीग के साथ कांटेक्ट में थे और इमरान खान साहब से वो बड़ी देर से नाराज है। वजारत से उन्होंने इस्तीफा दे दिया, वो लोकल गवर्नमेंट मिनिस्टर थे, वहां से वो रिजाइन कर चुके हुए हैं और एज सच प्रैक्टिकली वो पीटीआई छोड़ चुके हुए हैं। और वो पहले तो अनकंडीशनल सपोर्ट थी पीएमएलएन को, अब जहांगीर तरीन के साथ वो मिलकर वो पीटीआई कायदा तौर पर अलहदा होने की सोच रहे हैं। लंदन में है, वो अपने इलाज के लिए गए थे। आज शाम 7 बजे अलीम खान जहांगीर तरीन के घर पहुंचेंगे। अलीम खान के साथ उनका दावा है कि उन अलीम खान को 10 एमपीएस की सपोर्ट हासिल है, जबकि जहांगीर तरीन ये क्लेम कर रहे हैं कि 18-20 एमपीएस की उनको भी सपोर्ट हासिल है। आज शाम जहांगीर तरीन और अलीम खान ये दोनों अपने सारे एमपीएस के साथ वहां पर बैठक कर रहे हैं। जहांगीर तरीन लंदन से वीडियो कॉन्फ्रेंस पे उनको ज्वाइन करेंगे और जो लग रहा है वो ये है कि उन दोनों का नून राब्ते हैं। नून लीग के साथ जहांगीर तरीन शहबाज शरीफ के साथ मिल चुके हैं। मेरी ये भी इत्तला है कि जहांगीर तरीन ने लंदन में नवाज शरीफ के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए से एक मुलाकात की है। 1 to 1 नहीं, वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए उनकी मुलाकात हो चुकी है। तो फिलहाल जिनके पास 30 के करीब एमपीएस हैं, ऐसे वक्त में जब चौधरी परवेज लाई जो है उनके गवर्नमेंट के साथ राब्ते चल रहे हैं और ये तासुर देने की कोशिश की जा रही है कि वफाकी हुकूमत इमरान खान जो है वो चौधरी परवेज इलाही को वज़ीर आला पंजाब बनाने पर आमादा हो गए हैं और ये है कि जी ये अलायंस आगे भी चलेगा। यानी कि ये तो तय हो गया कि बुज़दार जा रहे हैं, ये बात तय हो चुकी है। देखिए, अगर पीटीआई के 30 बंदे ये ऐलान करते हैं कि आज शाम को 7 बजे अलीम खान की जहांगीर तरीन के घर पर ये मीटिंग हो रही है, अगर वहां पर 30 बंदों के साथ वो ये ऐलान करते हैं कि वो पीटीआई के साथ नहीं है और वो नून लीग को सपोर्ट करेंगे कि वो अपना अलहदा वजीर आला का कैंडिडेट लेके आएंगे नून लीग के साथ, तो फिर चौधरी परवेज लाई तो वजीर आला नहीं बन सकते। इस वक्त पंजाब असम्बली में पीटीआई का जो चीफ मिनिस्टर उस्मान बुज़दार जो है उनको 11 एमपीएस ज्यादा है उनके पास। 11 एमपीएस की वजह से उनकी पंजाब में गवर्नमेंट है। अगर उनके 30 एमपीएस उनसे, तो फिर उस्मान बुज़दार और चौधरी परवेज लाई दोनों वज़ारत आला की दौड़ से बाहर हो सकते हैं। लेकिन फाइनल डिसीजन आज शाम 7 बजे जो मीटिंग हो रही है उसमें वो जो अनाउंसमेंट करेंगे। अच्छा, यानी कि आप ये कह रहे हैं कि आज की मीटिंग में अनाउंसमेंट हो जाएगी?
دیکھیے آج اپنے وہ ایم پی ایس شو کریں گے جہانگیر ترین کے گھر پر. جہانگیر ترین کے ایم پی ایس تو آنے شروع ہو گئے ہیں وہاں پر. میری لا کے مطابق 11 ایم پی ایس جہانگیر ترین گروپ کے وہاں اس وقت بیٹھے ہوئے ہیں. علیم خان نے 7 بجے وہاں پر جانا ہے. اس وقت بھی جہانگیر علیم خان کے گھر پر 4 منسٹر بیٹھے ہوئے ہیں, حکومتی منسٹر, جو ان کو منانے کی کوشش کر رہے ہیں. اور اگر وہ نہیں مانتے اور 7 بجے وہ وہاں پر جاتے ہیں اس میٹنگ میں شرکت, بالکل صحیح ہے, تو پکچر بہت ڈفرینٹ ہو جائے گی. وہ جاتے ہیں, بڑا کلیئر میسج ہے کہ وہ گورنمنٹ جو ہے وہ شدید خطرے میں ہے. بالکل صحیح, بہت شکریہ آپ بابر ڈوگر صاحب. اور ہمیں خنزہ چٹان صاحب بھی جوائن کریں پاکستان پیپلز پارٹی سے, ان کو بھی ہم ویلکم. لغاری صاحب, یہ جو تبدیلی کی ہوا چلنا شروع ہو گئی ہے, آپ کو لگ رہا ہے یہ تبدیلی کی ہوا خاصی تباہی مچائے گی یا پھر یہ پنجاب تک ہی ٹھہر جائے گی؟ ایک تو یہ کہ ہوا چل پڑی ہے اور اس کی بنیاد جناب عمران خان نے رکھی تھی, اور آج سے 3.5 سال پہلے انہوں نے یہ بنیاد اس وقت رکھی تھی جب انہوں نے شاہ محمود قریشی کو ڈیچ کیا, جب انہوں نے جہانگیر ترین کو ڈیچ کیا, جب انہوں نے علیم خان کو ڈیچ کیا, جب انہوں نے بہت سے اور میاں اسلم کو ڈیچ کیا, اور کئی اور لوگ ہیں جو وزارت اعلیٰ کی لائن میں لگے ہوئے تھے. کسی سے نے سوچا بھی نہیں تھا کہ ہمارے ڈسٹرکٹ کے قبائلی علاقے کے تحصیل کے ناظم کو لا کر چیف منسٹر بنایا جائے گا. یہ کسی نے بھی نہیں سوچا تھا, اور انہوں نے ایسا کیا. اور پھر وہ ہمیشہ یہ بھی کہتے رہے یہ وسیم اکرم پلس ہے, اور اپنے لوگوں کے ساتھ دھمکی آمیز لہجوں میں بھی بات کرتے تھے. اور وہ ساری چیزیں وقت گزر گیا ہے, پریشان وہ بالکل نہیں ہیں. قطعی طور پر وزیر اعظم مطمئن ہیں اور ان کو کسی قسم کا کوئی پریشانی لاحق نہیں ہے. اچھا. اور ان کی بیساکھیاں میرے خیال ہے کہ وہ ہٹ گئی ہیں, اور ان کا جو ہے وہ کابینہ کا 3را اجلاس ملتوی ہوا ہے. جی ہاں بالکل. اور کرائسس ان کے سر پر کھڑا ہے, اور اب وہ اس بولر کی طرح کھڑے ہوئے ہیں جس کو چھکا پڑ چکا ہے, لیکن وہ مطمئن ہے کہ کوئی بات نہیں ہے, میں ابھی آؤٹ کرنے والا ہوں. لیکن اب وہ پوزیشن نہیں رہی ہے, اور میرا خیال ہے کہ یہ ساری کی ساری تبدیلی کی ہوا جو ہے یہ چلے گی, اور جہاں جہاں تبدیلی آنی ہے یہ مرکز تک جا سکتی ہے, یہ جا سکتی ہے. اور آپ کا کیا خیال ہے کہ جس کے بارے میں کوئی نہیں سوچ رہا وہاں نہیں ہوگی؟ آپ کو پتہ ہے کہ ان کے پی ٹی آئی کے بلوچستان کے صدر جو ہیں وہ ملاقات کر چکے ہیں زرداری صاحب سے, اور آپ کو پتہ ہے کہ زرداری صاحب نے پچھلی دفعہ جو کہا جاتا تھا کہ جناب وہ فلاں حکومت گرائی تھی, اس حکومت کے بھی سارے لوگ زرداری صاحب کے ساتھ ہیں. اور اس کے بعد جو ہے وہ اب سردار یار محمد رند اور ان کے ساتھی بھی ظاہر ہے کہ وہ جانے والے ہیں, اس میں کوئی ڈکی چھپی بات نہیں ہے. اور بلوچستان عوامی پارٹی کا ایک بڑا جو خاصی اکثریت ہے وہ بھی اپنا رخ بدلنے والی ہے, اور جام کمال بھی اب نئے سرے سے ایکٹیو ہو رہے ہیں. بالکل ایسے ہی ہے. اور اب ایک دیکھیں کہ جو ان کے لیے وہ بن کر گئے ہیں, سفیر بن کر گئے ہیں, یا ان کے وہ قاصد بن کر گئے ہیں جناب پرویز خٹک صاحب. اب پرویز خٹک صاحب بھی کب تک وہاں رہتے ہیں یہ ہمیں پتہ نہیں ہے. یہ تو شاید آپ کو زیادہ خنزہ چٹان صاحب بتائیں گے کہ کیا صورتحال ہے. جی ہاں بالکل, آپ لغاری صاحب ایسی ہی سچویشن ہے, آپ بالکل صحیح کلیئر کیا آپ نے سچویشن. دیکھنا یہ ہوگا کہ اب جتنی بھی معاملات چل رہے ہیں یہ جاتے کس رخ پر ہیں. اور ہمیں ندیم قریشی صاحب بھی جوائن کر گئے ہیں, پاکستان تحریک انصاف سے آپ کا تعلق ہے. لیکن چٹان صاحب, ظاہر ہے پاکستان پیپلز پارٹی کا یہ لانگ مارچ بھی چل رہا ہے, جو کہ بڑا ہم نے زبردست دیکھا کہ بھائی بڑے لوگ ہیں, پنجاب بھی داخل ہوا یہ لانگ مارچ, تو کافی لوگ دکھائی دیے. بار بار بلاول بھٹو اپنی تقریروں میں یہ کہہ رہے ہیں کہ جی گرا دیں, اسمبلیاں توڑ دیں اور بس جائیں وزیر اعظم گھر جائیں. لیکن جب آپ لوگوں کی تیاری مکمل ہے اور تحریک عدم اعتماد کے نمبر گیم بھی پورے ہیں, پھر ادھر سے ترین گروپ بھی مل رہا ہے, ساری ملاقاتیں بھی ہو رہی ہیں, تو پھر بار بار وزیر اعظم کو کہنے کی کیا ضرورت ہے کہ اسمبلی توڑ دیں اور گھر جائیں جب سارے معاملات آپ کے ہاتھ میں ہیں؟ جی لیکن یہ ہے کہ یہ ہائیبریڈ حکومت کا سلیکٹڈ وزیر اعظم بار بار کہتا تھا کہ اگر مجھ پہ لوگوں کا اعتماد نہیں رہا تو میں اسمبلی توڑ دوں گا اور میں فریش الیکشن کر دوں گا. اور یہ بار بار کہتا تھا کہ اگر 1000 لوگ بھی نکلے اور وہ گون یا زیگو کا نعرہ لگائے تو اگر مجھ میں شرم ہے, غیرت ہے, حیا ہے, تو میں استعفیٰ دے کے گھر چلا جاؤں گا.
تو آج ہم اس کو سب سے پہلے ان کے وعدے یاد دلا رہے ہیں کہ ہم آ بھی رہے ہیں، اتنے لوگ آپ کو کہہ بھی رہے ہیں کہ آپ گھر جائے، تو اور آپ نے بار بار کہا بھی تھا کہ مجھ پہ اگر عوام کا اعتماد نہیں رہا تو آج جو ہمارا کراچی سے لانگ چٹان مارچ صاحب، شروع لیکن ہوا وہ ہے، یہ بھی تو کہہ رہے ہیں نا بلاول بھٹو کی 100% کامیابی کی گارنٹی نہیں ہے عدم اعتماد کی، وہ کامیاب ہوتی بھی ہے نہیں۔ پرفیکٹ تو دنیا میں کچھ نہیں ہے، وہ تو صرف ایک اللہ تعالیٰ کا ذات ہے کہ وہ پرفیکٹ ہے، باقی تو ہر چیز میں کامیابی ناکامی کی چانسز ہے، لیکن ناکامی کا مطلب یہ نہیں ہے کہ ایک کام میں ناکامی کی چانسز ہے تو آپ ہاتھ پہ ہاتھ رکھ کے بیٹھ جائے۔ ہم اس کو آرام سے نہیں رہنے دیں گے انشاءاللہ تعالیٰ۔ سب سے پہلے بات تو یہ کہ 100% ہمارا جو عدم اعتماد ہے وہ کامیاب ہے، اور یہ کوئی انہونی نہیں ہے، یہ تو شروع دن سے ہم کہہ کے تھک گئے۔ 100 بار میں نے لغاری صاحب سے بھی سنا ہے، یہ بہت سینئر صحافی ہے اور بہت تجربہ کار صحافی ہے، اور انہوں نے بہت ادوار دیکھے ہیں، ہر ایک یہی کہہ رہا تھا کہ یہ بے ساکیوں پہ کڑا ہوا حکومت ہے، اور جس ٹائم بے ساکیاں ہٹ جائیں گی یہ گر جائے گا۔ اب ہمارے ادارے جو ہے وہ نیوٹرل ہو گئے ہیں، وہ مزید یہ بوجھ برداشت نہیں کر سکتا ہے، نہ عدلیہ یہ بوجھ برداشت کر سکتا ہے۔ جن لوگوں نے یہ ہائیبریڈ حکومت بنایا تھا، ان کے نالائقی اور نااہلیہ اتنی زیادہ ہے کہ وہ بوجھ کوئی بھی شخص، چاہے وہ میڈیا ہے چاہے وہ عدلیہ ہے، کیونکہ اس کا تو سب نے ساتھ دیا تھا، اس کے لیے تو صحافی کا مائک کا بھی استعمال ہوا تھا، جج کے ہتھوڑے کا بھی استعمال ہوا تھا، بندوق کا بھی استعمال ہوا تھا، درگاہ کا بھی استعمال ہوا تھا، طارق جمیل صاحب کا بھی استعمال ہوا تھا۔ اب کوئی اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے۔ چلیں ٹھیک ہے، اگر کوئی بھی اس بوجھ کو اٹھانے کے لیے تیار نہیں ہے تو آپ لوگ کریں، آپ کو لگتا ہے کہ وہ کامیاب ہو جائیں گی، اور وہ دیکھنا ہوگا کہ اس سے زیادہ جو دلچسپ بات یہ ہے کہ جو کچھ کوششیں اپوزیشن کر رہی ہیں اس سے بڑھ کے جو ناراض رہنما ہیں ان کی ملاقاتیں کیا رنگ لاتی ہیں، اور حکومت کیا واقعی گھبراہٹ کا شکار ہو گئی ہے، کیونکہ اگر علیم خان اور جہانگیر ترین نہیں مانتے ہیں اور ان کو منانے کی کوششیں بہت لیٹ کی گئی ہیں تو پھر کیا سچویشن ہوتی ہے؟ ندیم قریشی صاحب، کہ پنجاب میں بڑی ملاقاتیں ہو رہی ہیں اور یہ آپ ہی کے لوگ ہیں جو کہ ناراض ہیں، ان کو منانے کے لیے کوششیں اتنی لیٹ کیوں شروع کی گئیں؟ کیا آئیڈیا نہیں تھا حکومت کو کہ یہ سچویشن بھی آ سکتی ہے؟ اب بسم اللہ الرحمن الرحیم۔ سمیہ، میں عرض کروں آپ کو، پولیٹیکل پارٹیز میں ڈفرنس آف اوپینین ہو جاتے ہیں۔ پاکستان تحریک انصاف کو جو شخص لیڈ کر رہا ہے عمران خان، آپ نے پرسوں بھی دیکھا کہ وہ میرے شہر یہاں میرے ضلع میں آئے ہوئے تھے، ملتان کے ساتھ ایڈجسٹنٹ ضلع ہے بہاڑی، آپ نے وہاں بھی کل ان کی گفتگو سنی، کل ہی کی غالباً بات ہے۔ اور جہاں تک صورتحال ہے پنجاب میں مختلف افواہوں کی، یہ ساری افواہیں آنے ہو جائیں گی۔ جہانگیر ترین صاحب نے یا ان کے گروپ کے کسی بھی شخص نے پاکستان تحریک انصاف سے، عمران خان صاحب سے کبھی بھی ڈسٹنس کا اندیا نہیں دیا۔ میں آج بھی پرامید ہوں، میں خود بھی پنجاب میں موجود ہوں، لاہور میں موجود ہوں، اور بہت ساری چیزیں ہمارے سامنے سے گزر رہی ہیں۔ ظاہر ہے آپ نے بڑا صحیح احاطہ کیا کہ ایک طرف آپ اپوزیشن کے حوالے سے آپ نے جو فرمایا کہ جی ایک طرف تو آپ لانگ مارچ کر رہے ہیں اور استعفیٰ مانگ رہے ہیں، دوسری طرف آپ فرماتے ہیں ہمارے پاس نمبر گیمز پوری ہے۔ اس کا مطلب ہے یہ لفظوں کا گورکھ گندہ ہے، یہ پاکستان کی عوام کوشش ہے، لوگوں کو انگیج کرنے کی کوشش ہے۔ آپ کو عرض کر دوں، ابھی بلاول صاحب ملتان تشریف لائے تھے، اگر کوئی جرنلسٹ آپ کے بول نیوز کے یہاں جو بیورو چیف ہے صرف وہ بھی یہ کہتے ہیں کہ آپ چھوڑ دینا، میں تو یہ بات کر رہی ہوں کہ آپ کے اپنے لوگ اور کھڑے ہو گئے، 28 لوگ تو ابھی تک ہیں جو مل رہے ہیں، اگر وہ ایم پی ایس آ گئے تو پنجاب میں تو تبدیلی آ جائے گی نا۔ بزدار صاحب کو ہٹانے کی بات ہو رہی ہے ابھی تو۔ سمیہ، میں آپ کو عرض کر دوں، لوگ ایک دوسرے سے ملتے رہتے ہیں، جب بھی آپ کسی بھی شخص سے بات کریں، آج تک اگر کسی نے آفیشلی کو سٹیٹمنٹ دی ہو کہ ہم پارٹی کے اگینسٹ ہیں، ہم پارٹی کے خلاف ووٹ کرنا چاہ رہے ہیں، تو پھر تو جائز بات ہے۔ میں آپ کو ایک عرض کر دوں، یہ اپوزیشن کی جتنی خواہشات ہیں، چلیں ایک بات تو مان لینا، یہی تھی نا، یہی ناجائز اسمبلی تھی، یہی سلیکٹڈ اسمبلی تھی، یہی آر او کے منتخب اراکین اسمبلی تھے جن کے آج پاؤں یہ اپوزیشن پڑی ہوئی ہے۔ چٹان صاحب نے بھی فرمایا کہ جی یہ سلیکٹڈ لوگ ہیں، نااہل لوگ ہیں، میرے ساتھ ملنا چاہتا ہے یا آپ کو محسوس ہوتا مل جائے گا، وہ تو ٹھیک ہو جاتا ہے نا۔ یہ اقتدار کے بھوکوں کا جمعہ بازار ہے،
ये जो जुमा बाजार चले है, ये आपको बंद लग हो रहा है कि जाएगा। ये इक़्तिदार के भूखे लोग हैं, कौन इक़्तिदार का भूखा नहीं होता है। चले खैर, इस पर भी बात हमने की, आपको पॉइंट आया कि कुछ नहीं होगा, लेकिन एक और मामले मैंने बात करनी है नाजरीन, और वो है कि आपने किसी के लिए भी ज़ुबान कैसे इस्तेमाल करनी है। अखलाकियात का दर्स हम एक दूसरे को हमेशा देते हैं कि जी अपना इखलाक ठीक रखें, अगर मुखालिफ भी है तो तनकीद करें, लेकिन अल्फाज का चुनाव अच्छा होना चाहिए। बात की जाती रही, लेकिन ये दोहरा मयार जिसकी आला मिसाल हमें नज़र आई, यानी कि दूसरों के लिए नसीहतें करते हैं मगर कवानीन अपने लिए वज़ीर आज़म इमरान खान के लिए कुछ और हैं। गुज़िश्ता रोज़ वज़ीर आज़म ने एक बार फिर हमेशा की तरह अपोजिशन को आड़े हाथों लिया। वज़ीर आज़म इमरान खान ने सियासी मुखालफिन को खूब तनकीद का निशाना बनाया। तनकीद करना कोई बुरी बात नहीं है, तनकीद करना, अपनी राय का इजहार करना हर किसी का हक़ है नाज़रीन, मगर तनकीद करते वक्त अल्फाज का चुनाव बहुत अहमियत रखता है। ये हम नहीं कहते, खुद हुकूमती वज़रा भी टीवी पर आकर अपोजिशन और सहाफ़ियों को भी ये कहते हैं कि तनकीद करें मगर तमीज़ से करें, तनकीद करें मगर गैर अखलाकी ज़ुबान का इस्तेमाल ना करें। मगर जब वज़ीर आज़म इमरान खान खुद ही इस कश्ती में सवार हों और अपोजिशन के लिए वज़ीर आज़म इमरान खान ने जो गैर जमहूरी और गैर अखलाकी ज़ुबान का इस्तेमाल किया और अपोजिशन जमातों के सरबराहों को फजलू डीजल, नवाज भगोड़ा, जरदारी डाकू, शहबाज शोर, इस तरह के नामों से पुकारा, फिर मीडिया पर खूब बरसे और कहा कि आप क्या अपने बच्चों को इन जैसा बनाना चाहते हैं, और वज़ीर आज़म ने मीडिया पर चोरों को सपोर्ट करने का इल्ज़ाम भी लगाया। तो क्या कहा, ज़रा वो दिखा दे, इस पर बात करते हैं। जी लगारी साहब, जब इखलाकियात का दर्स हम दूसरों को देते हैं तो पहले तो वो अपने आप पर भी लागू होता है ना, कि हमने किसी दूसरे के खिलाफ कैसे ज़बान इस्तेमाल करनी है। ये एक सियासी कल्चर है जो राइज हुआ है इस नौजवान बुज़ुर्ग नौजवान के अहद में, और जो इन्होंने ख़ुद भी राइज किया और उनकी फ़ौज भी। आप हमारे दोस्त बैठे हैं नदीम कुरैशी साहब, वो सारी गालियाँ निकालें जो मुझे दी जाती हैं, और जो गालियाँ आसमा शिराज़ी को दी गई, जो गालियाँ गरीदा फारूकी को दी गई, जो गालियाँ जिस तरह से गलीज़ गालियाँ सर वो हर एक को दी जाती है, हमारी उनके खिलाफ ट्वीट करता है जो तनकीद करता है। फहमीदा यूसुफी को दी गई, हमारी बच्ची है, और जिस तरह से गंदी ज़ुबान इस्तेमाल की गई है, मैं मीडिया उससे भरा पड़ा है, और मुझे अफसोस होता है कि सियासत में ये वक्त भी आना था, और सियासत में ये जज्बातियत नहीं है, ये आमराना जहन होता है जिसको इस बात को सुनना ही नहीं होता है कि मैंने तनकीद सुननी है। हमने तनकीद की है, हमने नवाज शरीफ पर ऐसी तनकीद की है कि हमें अब भी याद है कि हम वैसी तनकीद इन पर नहीं कर सकते। हमने पीपल्स पार्टी पर तनकीद की है, और मुझसे जरदारी साहब ने कहा था कि जनाब हमें जब दुख होता है तो उस वक्त होता है जब तुम बात करते हो। तो फिलहाल प्रोग्राम का नाज़रीन वक्त खत्म होता है, अपना बहुत ख्याल रखिएगा, कल आपसे मुलाकात होगी, अल्लाह हाफ़िज़। सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए।